بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، نئے ویڈیو میں خوش آمدید دوستو۔ صبر کا پیمانہ لبریز، ہنی مون پیریڈ ختم، کپتان کا راستہ صاف ہو گیا، پی ڈی ایم ٹوٹ گئی، وفاقی کابینہ میں دمادم مست کلندر۔ کپتان کا 30 دسمبر کو بڑا کھڑا کرنے کا فیصلہ ہو گیا۔ ویڈیو کی تفصیل میں جانے سے پہلے آپ دیکھ رہے ہیں حقیقت کی دنیا ڈاکٹر علی کے ساتھ۔ ہمارا چینل سبسکرائب کر کے گھنٹی کے نشان کو دبانا مت بھولیے گا۔ نیز ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ فیس بک، واٹس ایپ اور سوشل میڈیا پر شیئر ضرور کریں۔ شیئر اور لائک کرنے کے ساتھ ساتھ کمنٹ باکس میں پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد اور پاکستان کے گمنام ہیروز کو سلام کا نعرہ کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ دوستو، گزشتہ 4-5 دن سے جو بڑی بڑی ڈیولپمنٹ سامنے آ رہی ہیں، اس سے یوں لگ رہا ہے کہ حکومت کا ہنی مون پیریڈ ختم ہو گیا، اب آپس میں لڑائیاں جھگڑے شروع ہو گئے ہیں۔ ویسے بھی آئی ایم ایف کی جانب سے کوئی اتنے زیادہ قسط اور قرضے نہیں ملے کہ جس سے ان کو پاکستان کے قومی خزانے پہ ہاتھ صاف کرنے کا موقع ملتا۔ حال بتائیں، ان کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے تمام کی تمام سیاسی جماعتیں پورے پاکستان میں گندی ہو چکی ہیں، پاکستانی عوام میں ان کا امیج بری طرح سے سپائل ہو چکا ہے اور یہ عوام میں جانے کے قابل نہیں رہے۔ صورتحال یہ ہے کہ اسحاق ڈار، جس کو معیشت پر توجہ دینے کی ضرورت تھی، وہ سیاسی بیان بازی سے اور ایک دوسرے پر کیچڑ اچھالنے سے ہی فارغ نہیں ہو رہے، ان کی تمام تر توجہ اپنے سیاسی مخالفین کو لتاڑنے پر ہے۔ دوسری جانب سابق وزیر خزانہ مفتی اسماعیل ان کے کام کی کلی کھول رہے ہیں، ان کو ننگا کر رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ یہ اصل میں کچھ بھی کرنے کے قابل نہیں ہے۔ دوسری جانب آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما فواد چودھری نے کہا ہے کہ حکومت نے الیکشن نہیں کروانے، عبوری سیٹ اپ کی طرف ہم جا سکتے ہیں، مسلسل شکست کے بعد حکومت الیکشن کروانے کو تیار نہیں ہے، انتخابات کروانے کے 2 راستے ہیں، آرمی چیف وزیر اعظم کو فون کریں یا پھر اسٹیبلشمنٹ حکومت سے پیچھے ہٹ جائے۔ فواد چودھری نے کہا کہ حکومت انتخابات کروانے میں سنجیدہ نہیں ہے، نون لیگ کے ایم پی ایز ان کے ٹکٹ پر الیکشن نہیں لڑیں گے، انہوں نے اپنے کیسز ختم کروانے تھے وہ کر لیے، مجھے نہیں لگتا کہ نواز شریف پاکستان آئیں گے، اسحاق اور سلمان اپنے کیسز ختم کروانے آئے یہ واپس جائیں گے، حکومت عبوری سیٹ اپ کی طرف تو جا سکتی ہے لیکن عام انتخابات کی جانب نہیں جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ نئے آرمی چیف جنرل آصف منیر سے نئی اور اچھی امیدیں وابستہ ہیں، اسٹیبلشمنٹ میں نئی تبدیلی لانے میں ہمارا بہت بڑا ہاتھ ہے، فوج کی لیڈرشپ کی تبدیلی میں ہمارا مکمل تعاون رہا، اور صدر مملکت تاخیر بھی کر سکتے تھے لیکن انہوں نے کہا کہ عمران خان نے ہمیشہ بڑے فیصلے جلسوں میں کیے ہیں، عمران خان کوئی نواز شریف یا شہباز شریف نہیں کہ بند کمروں میں فیصلے کریں۔ اس کے ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ خیبر پختونخوا میں 20 مارچ سے پہلے عام انتخابات کا عمل مکمل ہوگا، اگر پی ڈی ایم 20 دسمبر تک ملک بھر میں عام انتخابات کا کوئی فارمولا پیش نہیں کرتی تو پنجاب اور خیبر پختونخوا کی اسمبلیاں تحلیل کر دی جائیں گی، اور اس کے بعد پنجاب اور کے پی کے میں 20 مارچ سے پہلے عام انتخابات کا عمل مکمل ہوگا، اور اس ضمن میں اتحادیوں کا مکمل اعتماد بھی حاصل ہے۔ دوسری جانب آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ ان کے آپس میں لڑائی جھگڑے شروع ہو چکے ہیں، ایک ایسے موقع پر کہ جب سیاسی صورتحال انتہائی نازک ہے، حکمران اتحاد میں پہلی بار اختلافات کھل کر سامنے آ گئے ہیں، اور 2 اتحادی جماعتوں نے بلوچستان میں موجود ریکوڈیک تانبے اور سونے کی کان کے منصوبے کی بحالی سے متعلق ایک متنازع بل پر وفاقی کابینہ کے اجلاس کا بائیکاٹ کیا۔ وزیراعظم شہباز شریف کی زیر صدارت ہونے والے وفاقی کابینہ کے اجلاس کا 2 اتحادی جماعتوں جے یو آئی فے اور بلوچستان نیشنل پارٹی مینگل، انہوں نے بائیکاٹ کیا، البتہ اپنا احتجاج درج کروانے کے بعد وہ اجلاس میں شامل ہوئے۔ صورتحال کی سنگینی کا احساس ہوتے ہی وزیراعظم نے جے یو آئی فے اور بی این پی کے تحفظات دور کرنے کے لیے کابینہ کی کمیٹی تشکیل دی اور یقین دہانی کروائی کہ دونوں اتحادی جماعتوں کی مشاورت سے جلد ہی ایک ترمیمی بل پارلیمنٹ میں پیش کیا جائے گا۔ دونوں ناراض اتحادی جماعتوں کا موقف ہے کہ سینٹ میں حال ہی میں منظور ہونے والا ریکوڈیک سے متعلق فارن انویسٹمنٹ پروموشن اینڈ پروٹیکشن بل 2022 بلوچستان کے عوام کے حقوق کے خلاف، اور بل کی تیاری کے دوران دونوں جماعتوں کو اعتماد میں نہیں لیا گیا۔ وفاقی کابینہ کے اجلاس کے بعد جے یو آئی فے اور بی این پی مینگل دونوں نے اپنے علیحدہ علیحدہ اجلاس منعقد کیے، جس میں اپنے مطالبات تسلیم نہ کیے جانے کی صورت میں اتحاد چھوڑنے کے آپشن پر تبادلہ خیال کیا، اور وہ حکومت جو ایک ووٹ پر کھڑی ہوئی ہے، آپ اندازہ لگائیں کہ ان کے ساتھ کیا ہو سکتا ہے۔ تاہم وزارت اطلاعات مریم اورنگزیب نے وفاقی کابینہ کے اجلاس کے بعد اپنے ایک بیان میں کہا کہ کابینہ نے ناراض اتحادیوں کے تحفظات اور شکایات دور کرنے کے لیے کمیٹی تشکیل دے دی ہے، اور انہوں نے کہا کہ کابینہ کی تشکیل کردہ کمیٹی جماعتوں کے رہنماؤں سے بات چیت کرے گی اور انہیں اعتماد میں لے گی اور ان کے تحفظات دور کرے گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ مشاورت کے بعد جلد ہی ایک ترمیمی بل پارلیمنٹ میں پیش کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ کابینہ میں ریکوڈیک پروجیکٹ فنڈنگ پلان اور 2 عالمی کمپنیوں کے ساتھ منصوبے کے لیے حتمی معاہدے کی منظوری دی گئی ہے، جس پر جمعرات کے روز دستخط کیے جائیں گے۔ اجلاس کے دوران وفاقی کابینہ نے ریکوڈیک اور سرکاری اداروں کی تشکیل 9 کے لیے ریگولیٹری فریم ورک کی بھی منظوری دی ہے۔ اجلاس میں بتایا گیا کہ سپریم کورٹ نے 9 دسمبر کو حکومت پاکستان اور 2 عالمی فرمز کے درمیان مارچ میں طویل عرصے سے تعطل کا شکار ریکوڈیک کانکنی کے منصوبے کی بحالی کے لیے طے ہونے والے معاہدے کو شفاف اور قانونی قرار دیا تھا۔ میاں جاوید لطیف نے کہا کہ نہ صرف ان دونوں اتحادی جماعتوں بلکہ 4 صوبوں کو 18ویں آئینی ترمیم سے متعلق بل پر کچھ تحفظات ہیں اور یہ مسئلہ جلد حل کر لیں گے۔
ریکوڈے کانکونی کے منصوبے کے اصل معاہدے پر 2006 میں دستخط کیا گیا تھا، اس میں کینیڈا کی کمپنی بیرک گولڈ اور چلی کی کمپنی انٹوفاگاسٹا کو 37.5% حصہ دیا گیا تھا، جبکہ پاکستان کی حکومت کو 25% شیئر ملا تھا۔ یہ دونوں عالمی کمپنیاں کنسورشیم ٹیتھان کاپر کمپنی کا حصہ تھیں اور انہوں نے بلوچستان میں ریکوڈے کے مقام پر سونے اور تانبے کے بڑے ذخائر دریافت کیے تھے۔ انتہائی نفع بخش اوپن پٹ مائن پروجیکٹ 2011 میں اس وقت رک گیا کہ جب مقامی حکومت نے ٹیتھان کاپر کی لیز کی توسیع سے انکار کر دیا اور 2013 میں سپریم کورٹ نے معاہدے کو کل عدم قرار دیا۔ 2019 میں عالمی ادارے کی ثالثی ٹریبیونل کمیٹی نے کانکونی پروجیکٹ کو غیر قانونی طریقے سے روکنے پر پاکستان پر جرمانہ عائد کیا اور مارچ میں وفاق اور بلوچستان حکومتوں نے دو کمپنیوں کے ساتھ ریکوڈے پروجیکٹ کی تشکیل نو کے فریم ورک سے متعلق معاہدہ کیا تھا، جس کے تحت انٹوفاگاسٹا اس سے باہر ہو گئی تھی۔ نو تشکیل شدہ پروجیکٹ جو کہ بلوچستان میں سونے اور تانبے کے ذخائر کو نکالنے کے لیے کام کرے گا، اس کے تحت پاکستان ریکوڈے کیس میں $11 ارب کے جرمانے سے بچ گیا تھا، جو کہ عمران خان نے بڑے ہی زبردست طریقے سے کھیل کھیلا۔ نئے معاہدے کے تحت بیرک گولڈ نے منصوبے میں پاکستان اور بلوچستان کی حکومت اور 3 سرکاری اداروں کے ساتھ 50% شراکت دار بننے کا فیصلہ کیا، جبکہ چلی کی فرم پاکستانی شیئر ہولڈرز کی جانب سے ادا کیے گئے $900 ملین کے عوض معاہدے سے باہر نکل گئے۔ بلوچستان حکومت نئے معاہدے کے تحت منصوبے میں 25% شیئر رکھتی ہے اور دیگر 25% شیئر ہولڈنگ مساوی طور پر 3 سرکاری اداروں کے پاس ہیں۔ دوستو یاد رکھیں کہ انہی کے دور حکومت میں پاکستان کے 25% شیئر پر جو معاہدہ کیا گیا تھا وہ عمران خان نے 50% شراکت داری کے طور پہ کیا، تو آپ اندازہ لگا لیں کہ پاکستان کا سگا کون ہے، کون پاکستان کے مفادات دیکھتا ہے اور کون ذاتی مفادات۔ اب دوسری جانب آپ اندازہ لگائیے کہ اسحاق ڈار نے کہا ہے کہ روس سے سستا تیل لینے پر پابندی ہٹ گئی ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سستا تیل لینے پر کس نے پابندی عائد کی تھی؟ امریکہ کی جانب سے تو پاکستان پر کسی قسم کی کوئی پابندی لگائی نہیں گئی تھی، البتہ یہ لوگ اپنے آقا کے بغیر کوئی قدم اٹھانے کے لائق نہیں ہے، اسی وجہ سے تو دنیا ان پر اعتماد نہیں کرتی۔ اور شہباز شریف نے واضح طور پہ کہہ دیا تھا کہ غیر ملکی سرمایہ کار ہم سے گارنٹی مانگتے ہیں، وہ ہم پر اعتماد کرنے کے لیے تیار نہیں۔ تو دوستو آپ اندازہ لگا لیجئے کہ اب بھی ان کی جانب سے کہا گیا کہ ہمیں این او سی مل گیا ہے کہ 30% سستا تیل آپ لے سکتے ہیں، لیکن روس کی جانب سے ایسا کچھ بھی نہیں کہا۔ روس کی جانب سے کہا گیا کہ وہ کمٹمنٹ ختم ہو چکی ہے، وہ عمران خان کے دور حکومت میں ہم نے انہیں آفر دی تھی، اب اگر یہ آفر کبھی مستقبل قریب میں ہمارے پاس اویلیبل ہوئی تو ہم آپ کو ضرور دیں گے۔ تو جو اسحاق ڈار کی جانب سے جو 30% روس سے سستا تیل خریدنے کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے، یہی وہ لوگ ہیں جو کہہ رہے تھے کہ روسی تیل تو پاکستان کے اندر پروسیس ہی نہیں ہو سکتا، آخر کس منہ سے اب یہ تیل خرید رہے ہیں؟ اب فوری طور پہ وہ فیکٹریاں لگیں جن میں وہ تیل پروسیس ہو جائے گا اور قابل استعمال ہو جائے گا۔ دوستو اصل بات یہ ہے کہ یہ قومی مفادات کو اپنے ذاتی مفادات پر قربان کر دیتے ہیں اور اسی وجہ سے آج پاکستان کی یہ حالت ہے۔ گزشتہ 30 سال سے یہ دو خاندان پاکستان پر حکمران تھے اور اب نیا آپشن عمران خان کی صورت میں سامنے آنے پر ان کو جان کے لالے پڑے ہوئے ہیں۔ ان کی کوشش ہے کسی طریقے سے عمران خان کو راستے سے ہٹا دیں اور مل جل کر باریاں لیتے رہیں اور پاکستانیوں کو اور پاکستان کو کھاتے رہیں۔ دوستو دوسری جانب ایک اور بڑی خبر سامنے آ رہی ہے اور وہ یہ ہے کہ حکومت کے الیکشن کی جانب نہ بڑھنے کی صورت میں پاکستان تحریک انصاف نے بڑا فیصلہ کر لیا ہے۔ سابق وزیر داخلہ شیخ رشید نے کہا ہے کہ ملک کی سیاسی صورتحال کافی زیادہ خراب ہے، 15 سے 30 دسمبر کے درمیان اہم ترین فیصلے ہوں گے، قوم الیکشن کی تیاری پکڑ لے۔ شیخ رشید نے کہا کہ ہم ٹیکنیکلی ڈیفالٹ ہو چکے ہیں، نہ تنخواہ دینے کے پیسے ہیں نہ پینشنز دینے کے ہیں، پورٹس پر سامان گل سڑ رہا ہے اور ہماری اس 8 مہینے کی حکومت میں پیناڈول تک اویلیبل نہیں ہے۔ سرمایہ کرنے والی کمپنیاں اپنا بوریا بستر لپیٹ کر پاکستان سے جا چکی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ چیف جسٹس صاحب سے میں گزارش کروں گا کہ جتنے لوگوں کے آپ نے کیسز ختم کیے ہیں جب تک سپریم کورٹ کا فیصلہ نہیں آتا ان کے نام ای سی ایل میں رکھے جائیں، ان کی ساری دولت ملک سے باہر ہے، یہ اپنی اپنی دولت ملک میں واپس لائیں، ملک شدید اور سنگین ترین پیچیدہ حالات سے گزرا ہے۔ انہوں نے کہا کہ فوج بھی ہماری اور عدلیہ بھی ہماری ہے، 8 ماہ سے اسٹیبلشمنٹ سے کوئی رابطہ نہیں، اسٹیبلشمنٹ نے یہ فیصلہ کیا کہ سیاست سے دور رہیں، لیکن وہ ملک اور عوام سے دور نہیں رہ سکتے۔ میں نے اسٹیبلشمنٹ سے کہا کہ ملک کو بچانا سب کا کام ہے اور اس سے ملک کے حالات بہتر ہوں گے تو سب خوشحال ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ 16 دسمبر سے 20 دسمبر تک میں لاہور میں ہوں گا، لوگوں کو رائے عامہ کا حق ہونا چاہیے، یہ سارے چور ڈرائی کلیننگ کروانے کے لیے آئے تھے، ان کی وجہ سے ملک ڈوب رہا ہے، اگر استحکام لانا ہے تو الیکشن کروائیں۔ انہوں نے کہا مجھے سفیروں نے کہا کہ ہم یہاں کام نہیں کر سکتے، پاکستان کو اندر سے خطرہ ہے، معاشی استحکام پاکستان کے اداروں اور فوج کی ذمہ داری ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ نیب زدہ لوگوں نے ملک سے بھاگنے کے لیے ترامیم کی ہیں اور دنیا میں علم سے بڑی کوئی طاقت نہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ ملک سے بھاگنے کے لیے انہوں نے ترامیم کروائی ہیں اور آنے والے دنوں میں بھی یہ ملک سے بھاگ جائیں گے۔ دوستو پاکستان تحریک انصاف نے فیصلہ کر لیا ہے کہ اب کسی بھی صورت اس امپورٹڈ سرکار سے جان چھڑوانی ہے اور پاکستان میں یا تو اسمبلیاں تحلیل کر کے الیکشن کروائے جائیں یا پھر عبوری سیٹ اپ لایا جائے۔ دوستو اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے، کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاکستان کے گمنام ہیروز کو سلام، اللہ وارث۔